الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفلق فلاج بعض كرنجي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. جسر بيجلي سورة الناس أو سورة الفلق دونو एक हवाले से जुड़वा हैं, जिसमें जो मफहूम है इंसान को कहा गया है कि वो अल्लाह की पनाह में आ जाएं, अल्लाह की पनाह मांगें उन शर से। फ़र्क सिर्फ ये है कि सूरतुन नास में जो शर है वो उसका जो असर होता है, जो इफ़ेक्ट होता है, जहाँ पर वो डाका डालता है, जहाँ पर उसका उसका रिज़ल्ट या नतीजा निकलता है उस शर का, वो इंसान की रूह से ताल्लुक है और उसी बेस पर फिर इंसान शर की तरफ आमादा होकर के आगे फिर वो गुनाह और मासी में मुतला हो जाता है। जबकि यहाँ पर ज़ाहिरन यही है कि जो हमारी जिस्मानी जिस्म है उस पर कि इंसान बीमार हो सकता है, इंसान को और कोई तकलीफ़ मिल सकती है, माली तकलीफ़ मिल सकती है, बदनी तकलीफ़ मिल सकती है, हर हवाले से। तो ये यहाँ पर उस हवाले से किया गया है। ये दोनों जो शर हैं इस सूरत में, जिस तरह किया है कि मिन शरी मा खलक, हर उस शर से जो पैदा किया गया है, यानी जो अल्लाह ने पैदा किया, अल्लाह ने कभी भी किसी अल्लाह ने खैर ही पैदा किया है, हर एक चीज़ को फितरत इस्लाम पर ही पैदा किया है, लेकिन वो बाद में अपने चाहें वो शर हो जाते हैं। शैतान भी यही, शैतान का भी हाल यही है कि वो बाद में ख़ुद बहुत शर हो गया, अगरचे वो जिसे कहते हैं कि अफजल उसमें था फरिश्तों में, अगरचे वो जिन्नात की उसकी जो ओरिजिन है वो वहाँ से है, लेकिन बाद में वो शर हो गया, इब्लीस हो गया, तो उसको इब्लीस कहा जाता है। अल्लाह के दरगाह से निकाल दिया गया है। तो अल्लाह ताला ने जितने भी जो कुछ भी पैदा किया है वो शर है, मिन शरी मा खलक, यानी जितने भी खलक हैं, क्योंकि यही खलक ही शर पैदा करते हैं, राइट। फ़कुल अऊदु बिरब्बिल फलक, यहाँ अल्लाह ताला ने सुबह जब नमुदार होती है, फलक होती है, तो उसके रब को, यानी अगर सपोज़ अंधेरा हो और बिल्कुल कुछ नज़र ना आए और अचानक वो सूरज तलू हो जाए और दिन का उजाला हो जाए, तो उसका जो रब है जो ये करता है, और जो भी वो हो कि मसलन सन वहाँ से इस साइड पर आ जाता है तो हमारे एरिया में फिर सुबह हो जाती है, फिर शाम को फिर वो ग़ुरूब हो जाता है, इसका जो रब है वो खालिक और मालिक जो है वो अल्लाह ही है। सो पहले इसको इस यकीन को मानिए और फिर उसकी पनाह में आ जाएं। मिन शरी मा खलक, हर उस शर से जो उन्होंने जो पैदा किया गया है, व मिन शरी गासिकिन इज़ा वक़ब, और हर उस शर से जो रात की तारीकी में होता है, जब रात की तारीकी छा जाती है, आ जाती है। असल में रात की तारीकी में अगर आप देखा जाएं तो जितने भी जिन्नात के हवाले से अगर देखा जाएं, या जो जादू करते हैं, या किसी भी मुमकिन तकलीफ़ के हवाले से है, उन्हें इंसान की बसीरत पे वो काम करना छोड़ देती है, अंधेरे में उसमें इतनी ताकत नहीं होती कि वो अंधेरे में देख सके। हद्दा कि अगर आप आगे जा रहे हैं और गड़ा है तो उसमें भी आप गिर सकते हैं। तो ये तमाम शर हैं कि रात के अंधेरे के शर से बचा दिया जाए। तो जो लोग ऐसे काम करते हैं, जो जिन्नात काम करते हैं, उनके शर से इंसान अल्लाह की पनाह में आ जाए। और उन ख़वातीन से या उन मर्द भी करते हैं जो गिरहें डालती हैं, फिलौकज़ गिरहें डाल के उसमें वो पूंछती हैं,
نفاثات في العقد, اور جس طرح جادو کا ایک عمل ہوتا ہے, ایک تسلسل ہوتا ہے اور وہ کرتے ہیں. سو اس کے شر سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ پناہ مانگے. وَمِن شَرِ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدَ, اور ہر اس حاسد شخص سے جو حسد کرتا ہے وہ حاسد کہلاتا ہے. تو اس کے ہر حاسد کے شر سے بچیں. جی شر کب ہوگا؟ جب وہ حسد کرے گا. تو ان تمام میں جتنے بھی ہیں, ظاہر بات ہے اس میں شیطان کا عمل دخل ہوتا ہے, شیطان الجن کا عمل دخل ہوتا ہے, اور شیطان الانس. فار ایگزامپل, اگر خدا نخواستہ, اللہ ایسا نہ کرے, میں کس سے حسد کروں کسی بیس پر, یا اس حسد کی بیس پر میں اس کو تکلیف دے دوں یا نقصان پہنچاؤں یا جو بھی کروں, تو یہ ایکچولی وہ شر ہے جو مجھ سے اس انسان کو مل رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس دوسرے انسان کو کیا کہا ہے کہ آپ میری پناہ میں آ جائیں اس انسان کے شر سے, اللہ نہ کرے وہ میں ہوں. تو یہ جو صورتیں ہیں یہ کافی خصوصاً انسانوں کے لیے, اور شیطان الانس بہت خطرناک ہوتا ہے, خواہ وہ آپ کے روح کو تکلیف دیتا ہے, یعنی آپ سے معاصی گناہ کر لیتا ہے, یا آپ کو بدنی مالی یا وہ تکلیف دے لیتے ہیں نا. سو وہ جو شیطان الانس ہے وہ بہت ہی, اس کا جو شر ہے وہ بہت ہی خطرناک ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان انسانوں سے جو ایکچولی وہ اللہ تعالیٰ کے ہی بندے ہوتے ہیں, وہ ان انسانوں سے بھی ان کے شر سے پناہ کر کے پناہ مانگے اور میری پناہ میں آ جائیں. تو اللہ نہ کرے اس صورتے میں, ابھی اگر کوئی حسد کرتا ہے, کوئی جادو ٹونا کرتا ہے, کوئی کسی کو سورۃ الناس کے صورت میں جیسا ذکر یہ غلط راہ کی طرف گامزن کرتا ہے, اس کی طرف اس کو موٹیویٹ اٹریکٹ کرتا ہے یا جس حوالے سے کرتے ہیں, تو یہ ایسے انسان خواہ میں ہوں خواہ کوئی اور ہو, وہ تمام اس شر کی کیٹاگری میں آ جاتے ہیں اور شیطان کی کیٹاگری میں آ جاتے ہیں, یعنی اللہ تعالیٰ کے اپوزٹ میں. تو ان انسانوں کو جو اچھے ہیں, جن کو تکلیف پہنچتی ہے, ان کو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ آپ میرے اس میں آ جائیں نا, پناہ میں آ جائیں, میری حفاظت میں آ جائیں نا. تو یہ جو دو صورتیں ہیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی جادو کیا گیا تھا نا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی بشرتے زخم بھی لگے, خون بھی بہا ہے, ہر حوالے سے بخار بھی آیا ہے, تکلیف بھی آئی ہے, بھوک بھی برداشت کی ہے جنگ خندق میں, بھوک کی وجہ سے دو پتھر اپنے پیٹ پر باندھ دیے تھے نا, یہ تو بشری تقاضے. تو وہ جو جادو کی جو اس توڑ کے لیے بھی یہ صورتیں جو ہیں وہ نازل ہوئی ہیں, سورۃ الفلق و سورۃ الناس, اور روزانہ سورۃ یہ جو تین صورتیں سورۃ الاحد, فلق اور ناس انسان پڑھے تو پھر انسان یہ جتنے بھی یہ تمام برحق ہیں, یہ جتنی بھی جو چیزیں ہیں خواہ جادو ہے خواہ جو بھی چیزیں ہیں یہ موجود ہیں, تو اس کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہیں اور کہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے, انہی چیزوں کی ضرورت ہے. سو ایکچولی اس میں دو میسیجز ہیں, ایک تو یعنی آپ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرتے حفاظت میں لاتے ہیں اللہ کی پروٹیکشن میں, نمبر ون. نمبر ٹو یہ ہے کہ اس میں اگر میں وَمِن شَرِ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ کے جو عمل ہیں اس میں میں ہوں, وَمِن شَرِ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدَ کہ سپوز میں حاسد ہوں, اوکے, اور اس طرح رات کے اندھیرے میں میں کچھ ایسا وہ کرتا ہوں جس سے دوسرے اس کو تکلیف ملتی ہے, یا میں اٹریکٹ کرتا ہوں موٹیویٹ کرتا ہوں اور لوگوں کو معاصی کی طرف کسی چیز کی طرف راہ کی طرف, تو یہ تمام چیزوں میں میں پھر شیطان کا ساتھی ہو گیا. اللہ تعالیٰ ہمیں یہی بتلاتا بھی ہے کہ خوشخ فہمی میں نہ آ رہے ہیں, غلط طریقے پر جا رہے ہیں. سو نہ صرف یہ ہے کہ ان صورتوں کو ہم اس معنی میں لے لیں, اس میں جو مقصد ہے جو مطلب ہے اس کو بھی ہم گہرائی تک پہنچیں, اور اللہ نہ کرے کہ ہم ان لوگوں میں سے ہو جو شر ہونے کا باعث بنے اور پھر ہم شیطان کہلائیں. صدق اللہ العظیم.